نکل گیا تھا پھر دوبارہ آ گیا. شروع کر دیں بھائی. الحمد للہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اصل میں طے یہ ہوا تھا کہ روزانہ قرآن مجید میں جو تراویح میں پارہ پڑھا جاتا ہے نا, تو وہ روزانہ اس کا کچھ تفصیلی خلاصہ پیش کیا جائے. وہ جو جی ٹی آر پہ جو خلاصہ چل رہا ہے وہ تو خلاصے کے خلاصے کے خلاصے کا خلاصہ ہے, تو وہ بہت مختصر ہوتا ہے. تو یہاں ہم تھوڑا سا 25 منٹ یا آدھے گھنٹے کا جو اہم اہم مضامین ہیں ان کو تھوڑا سا تفصیل سے بیان کیا جائے, سمجھ رہے ہیں؟ تو اب وہ تراویح کے بعد تو میرا پہلے سے بیان ہو رہا ہے کہیں, پھر اس بیان کے بعد پھر بیان, وہ بڑا لمبا سیٹ اپ ہو جاتا ہے. تو عصر کے بعد یہ انشاءاللہ ہوگا. اس کو بند کر دیں, اس کے شور ہو رہا ہے یار. تو ماشاءاللہ بیدار تو ہے نا آپ سب لوگ. کل آپ نے تراویح میں 22واں پارا پڑھا ہے نا, 23واں پڑھا ہے 22واں پڑھا ہے, 23واں اسٹارٹ ہوگا نا آج. اچھا اسٹارٹ ہو گیا نا, اسے پڑھا تو مکمل 22واں ہوگا نا. 22ویں پارے میں سورہ احزاب ہے. سورہ احزاب یہ حزب کی جمع ہے. حزب کہتے ہیں لشکر کو, اور احزاب لشکروں کو, ٹھیک ہے؟ تو اس میں چونکہ غزوہ خندق کا تذکرہ ہے, غزوہ خندق میں یہ ہوا تھا کہ مشرکین مکہ نے بولا کہ ہم لوگ تھوڑے تھوڑے ہو کے ان سے لڑتے ہیں, کبھی یہ ان کو فتح کبھی ہمیں فتح, تو ایک ہی دفعہ میں قصہ تمام کر دو. بھائی ہمیں بھی روزہ لگ رہا ہے, صرف آپ کو نہیں لگ رہا, سب کو اس ٹائم پہ روزہ لگتا ہے. تو انہوں نے سوچا کہ ایک ہی دفعہ میں سب کا قصہ تمام کر دو. تو کافی سارے لشکروں نے مدینہ کو چاروں طرف سے گھیر لیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی سے مشورہ کر کے خندقیں کھدوائیں, اتنی بڑی بڑی خندقیں کہ ان کو گھوڑا پار نہ کر سکے. بہت سخت یعنی ایک مسئلہ تھا, اور یہ بڑی شدید لڑائی تھی, یعنی لڑائی تو نہیں ہوئی مگر یعنی ایک ان سے اپنے آپ کو روکنے کے لیے, دفاع کے لیے بہت زیادہ مسلمانوں نے قربانیاں دی تھیں. اور یہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے پر عمل کیا گیا جو فارس کے رہنے والے تھے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی دوسری قوم سے بھی کوئی مشورہ لینا پڑے تو وہ مشورہ لیا جا سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ایسے دفاع کرتے ہیں اپنا. تو اس میں منافقین اس جنگ میں پیچھے رہ گئے تھے, وہ بڑے پریشان تھے کہ یہ کیسے ہوگا. تو کہنے لگے ہمارے گھروں میں کوئی کام کرنے والا آدمی نہیں ہے, کوئی گھر خالی پڑے ہوئے ہیں, اور یہ سب چیزیں بہانے کرنے لگے, موت سے بھاگنے لگے. تو اللہ نے اس میں اپنی نعمت کا بھی تذکرہ کیا, اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود, اے ایمان والو جب لشکروں نے تمہیں گھیر لیا, اللہ نے انعام کیا, ہوا طوفان بھیج دیا اور اس نے ان کے خیموں کو اکھاڑ دیا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی موقع پر پیٹ پہ 2 پتھر باندھے ہوئے تھے بھوک کی وجہ سے. تو منافقین کو یہ بتایا گیا, لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت او القتل واذا لا تمتعون الا قليلا, تم موت سے یا قتل سے بھاگو گے تو یہ بھاگنا تمہیں فائدہ نہیں پہنچائے گا, تھوڑے دن زندہ رہ لو گے اور کیا کیا ہوگا. اب بھی وہ مر گئے نا سارے منافقین, اب کوئی ہے ان میں سے زندہ؟ تو اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ شریعت کا حکم آسان ہو یا مشکل, ہمیں بہرحال اس کو پورا کرنا ہے. تھوڑے دنوں کے نفع کی خاطر آخرت کی ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی سے محروم نہیں ہونا. یہ تو غزوہ احزاب کا کچھ مختصر واقعہ تھا. اچھا اس میں یہ بھی بتایا گیا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, دیکھو نبی کی زندگی میں نمونہ ہے تمہارے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے میدان جنگ میں لڑ رہے ہیں, تو یہ جائز نہیں ہے کہ نبی قربانیاں پیش کریں اور کوئی امتی پیچھے رہ جائے. اور اس میں صحابہ کرام کی تعریف بھی کی گئی کہ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ, مومنین میں ایسے بھی ہیں جب اللہ سے کوئی عہد کرتے ہیں تو پورا کر کے دکھاتے ہیں. انہوں نے عہد کیا تھا کہ اللہ ہمیں جنگ کا موقع ملے تو ہم قربانیاں دیں گے, تو فرمایا اس میں بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے بڑی قربانیاں دیں کیونکہ انہوں نے اللہ سے پہلے معاہدہ کیا ہوا تھا. فمنہم من قضا نحبہ ومنہم من ينتظر, بعض نے اپنی منتوں کو پورا کر دیا اور بہت سے اب انتظار میں ہیں کہ کب اللہ ہمیں جنگ کا موقع دے گا اور ہم اپنی جانوں کے نذرانے پیش کریں گے. اسی پارے میں اللہ نے امہات المومنین کو یہ بیان کیا کہ اگر تم میں سے کوئی نافرمانی کرے گی تو عذاب بھی دگنا ہوگا, اور اگر تم اطاعت کرو گی تو ثواب بھی دگنا. کیوں؟
لستن کا احد من النساء، تم دنیا میں دیگر عورتوں کی طرح نہیں ہو، تم نبی کی زوجات ہو، تمہارا مقام دوسری عورتوں سے زیادہ، لہذا تم اگر گناہ کرو گی تو اس میں بھی عذاب دگنا اور نیکی کرو گی تو بھی ثواب دگنا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے جس کو کوئی گھڑی نہیں لگی گی سامنے، سنو تراویوں تک چلتا ہی رہتے، وہ تو ہو گئے ہیں، کوئی میرے سامنے بھی گھڑی ہونی چاہیے نا، مجھے تو اندازہ ہو، تو کیونکہ مجھے گھر بھی پہنچنا ہے افطاری کے لیے، کوئی ایسے کوئی سامنے، یہاں رکھ دیں گھڑی، کوئی ادھر رکھ دیں، ہاں یہ لگا دیں، 6:05 ہو رہے ہیں نا، سامنے رکھ دیں۔ اچھا اچھا، تو یہاں یہ بتایا گیا کہ اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص مقام اور مرتبے میں بڑا ہے تو اس کو اطاعت کا جیسے ثواب زیادہ ملتا ہے، اس کی پکڑ بھی اسی حساب سے زیادہ ہوگی۔ اس سے بھی پتہ چلا کہ اللہ نے جن اوقات کو معزز اور محترم بنایا ہے، ان وقتوں میں جیسے نیکی کا ثواب بڑھے گا، گناہ کا عذاب بھی، جیسے رمضان ایک وقت ہے خاص، تو اس میں نیکی کا ثواب بھی بڑھتا ہے اور گناہ کا عذاب بھی بڑھتا ہے۔ اسی طرح بعض مقام ایسے ہیں، مکان ایسے ہیں کہ ان میں نیکی کا ثواب بڑھ جاتا ہے۔ مسجد حرام میں ایک نیکی 100,000 کے برابر، ایک نماز 100,000 کے برابر، مسجد نبوی 1,000 کے برابر، اور بیت المقدس بھی 1,000 کے برابر، تو وہاں نیکی کا ثواب بھی کئی گنا زیادہ ہے، تو گناہ کا عذاب بھی اسی حساب سے بڑھ جائے گا۔ یہ بھی ہمیں اس سے پتہ چلتا ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے امہات المومنین کو حکم دیا، قرن فی بیوتی کننا ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولا، یہ تو بند ہو گیا، ہاں اس کو ایسے تھوڑی تھوڑی بٹن دباتے رہے، کہ اپنے گھروں میں قرار پکڑو اور زمانہ جاہلیت کی طرح گھر سے باہر مت گھومو۔ اسلام دنیا میں آنے سے پہلے عورتیں گھروں سے باہر مردوں کے شانہ بشانہ گھوما کرتی تھیں بغیر پردے کے، اور یہ امہات المومنین کو حکم جو دیا تو اصل میں ان کے توسط سے تمام مومنین کو، اس پر اجماع ہے کہ تمام مسلمان عورتوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ عورت کی اصل ذمہ داری وہ گھر کی چار دیواری ہے اور مرد کی اصل ذمہ داری گھر کے باہر کے معاملات کو۔ یہ نہیں کہ عورت گھر سے باہر نکل نہیں سکتی ہے، ضرورت کے وقت نکل سکتی ہے، لیکن اصل جو عورت کی فطرت ہے، جو اللہ نے جس کے لیے اس کو بنایا، وہ گھر داری کے لیے بنایا ہے۔ یورپ میں، امریکہ میں اور دیگر ملکوں میں عورت کو مردوں کے شانہ بشانہ لا کے انہوں نے تھوڑی سی ترقی تو کر لی، مگر اپنے خاندانی نظام کو اور فیملی سسٹم کو تباہ و برباد کر دیا۔ تو صرف ترقی، مادی ترقی ضروری نہیں ہے، انسان خاندانوں کی شکل میں، فیملی کی شکل میں پیدا ہوا ہے، اس کو بھی جوڑ کے رکھنا ہے۔ مسئلہ ہے سمجھانا، مشکل ہے سمجھانا، تھوڑا سا تمہیں چہروں کے تاثرات سے نا مجھے بتائیں کہ بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ دیکھو، انسان کے لیے صرف روٹی کمانا ضروری نہیں ہے، آپ روٹی کماتے ہو لیکن نہ ابا کا پتا، نہ اما کا پتا، نہ بیوی کا پتا، نہ بچوں کا پتا، تو اس میں اور جانور میں کوئی فرق ہوگا؟ عورت گھر میں رہتی ہے تو بچوں کی ایک تو نسل بھی بڑھائے گی، وہ اگر وہ جاب کرے گی تو اس کے پاس اولاد کی ولادت کا ٹائم نہیں ہے، ایکچولی آفس کے کام ہوتے ہیں، ایکچولی بہت ساری یہ ہوتا ہے نا خواتین، میں کیسے بچوں کو میں پیدا کروں کیسے، بھائی آپ اگر نسل نہیں بڑھاؤ گی تو امت تو بانجھ ہو جائے گی۔ پھر دیکھ لو دنیا میں جو ترقی یافتہ ممالک ہیں جن کی نسلیں کم ہو گئی ہیں تو وہ خود ہی ختم ہوتے چلے آ رہے ہیں۔ جاپان میں آپ دیکھ لیں، کچھ وقت کے بعد جیپنیز نہیں ہوں گے، دوسری قومیں زیادہ ہو جائیں گی جاپان میں، اتنی ترقی کی مگر نسل ہی ختم ہو رہی ہے آہستہ آہستہ۔ اسلام دین فطرت ہے، وہ کوئی ایسی بات نہیں کرتا جو فطرت اور نیچر کے خلاف ہو۔ تو عورت گھر میں گھر کو سنبھالے گی تو مرد کا بھی گھر میں دل لگے گا، وہ شام کو گھر آیا بیگم صاحبہ آفس گئی ہوئی ہیں یا ان کی نائٹ ڈیوٹی چل رہی ہے تو یہ گھر میں کیا کرے گا بیٹھ کے؟ ایسے لوگ ہیں میں جانتا ہوں، گھر میں آئے بیگم صاحبہ کی، یا تو بیگم صاحبہ بھی تھکی ہوئی آئیں، یہ بھی تھکے ہوئے آئے، دونوں ہی تھکے ہوئے ہیں، تو یہ نیچرل نہیں ہے۔ کہنے کا مقصد یہ، مرد گھر کے باہر اور عورت، ہاں کوئی مجبوری ہو تو ایک الگ بات ہے، یا کوئی ایسا شعبہ ہے جس میں عورت کے علاوہ کوئی کام کر نہیں سکتا، گائنی کی ڈاکٹر ہے یا اس طرح کے کچھ شعبے ہوتے ہیں، وہ ایک الگ بات ہے۔ تو یہ بھی ہمیں اسی آیت سے پتہ چلتا ہے، قرنا فی بیوتکن، قرار پکڑو اپنے گھروں میں۔
اور بے پردہ گھومنا بازاروں میں زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح، اس سے منع کیا. ولا تبرجنا تبرج الجاہلیہ، زمانہ جاہلیت کی طرح تبرج، تبرج کہتے ہیں بے پردگی اور ان چیزوں کو، اس طرح مت کرو. واقمنا الصلاۃ واتینا الزکاۃ واطعنا اللہ ورسولہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. فرمایا کہ اللہ تمہیں ان احکامات کا حکم اس لیے دے رہا ہے کہ اللہ تم سے ناپاکی کو دور کرنا چاہتا ہے، اعمال کی اور نظریات کی ناپاکی، طاہرہ بنانا چاہتا ہے، طہارت والی. تو پتہ چلا وہ عورت زیادہ اللہ کی نظر میں پاکیزہ ہے جو گھر میں قرار بولو بھائی حاصل کر، وہ اللہ کی نظر میں زیادہ پاکیزگی کے قریب ہے. اور اس صورت میں یہ بھی بتایا گیا کہ بعض صحابیات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، عرض کیا کہ یا رسول اللہ، قرآن میں تو مردوں کے لیے سارے احکام ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، یہ تو سب مردوں کے سی ہے نا لوگوں. حالانکہ قرآن میں جہاں مرد کو خطاب ہوتا ہے خواتین اس کے ضمن میں خود بخود داخل ہوتی ہیں، لیکن پھر بھی بعض صحابیہ کو اشکال ہوا تو قرآن نے ان کی تسلی کے لیے الگ سے آیات نازل کی کہ اگرچہ جہاں بھی مرد کو خطاب ہے عورت اس میں داخل ہے، لیکن پھر بھی عورتوں کی تسلی کے لیے اللہ نے آیات نازل کی، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجہم والحافظات والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما. فرمائے اسلام کے کام کرنے والی مرد ہوں یا عورتیں ہوں، ایمان لانے والی مرد ہو یا عورت ہو، اور ان والقانتین والقانتات، اللہ کی فرما برداری مرد کرے یا عورت کرے، صادقین والصادقات، مرد سچے ہوں یا عورت سچی ہوں، صبر کی صفت مرد اپنے اندر پیدا کرے یا عورت اپنے اندر پیدا کرے، اللہ سے مرد ڈرے یا عورت ڈرے، نماز مرد پڑھے یا عورت پڑھے، صدقات و خیرات مرد دے یا عورت دے، روزہ مرد رکھے یا عورت رکھے. ایک ایک چیز میں نا جتنے احکام ہیں ان میں بتایا گیا کہ اپنی عفت اور پاکدامنی کا خیال مرد کرے یا عورت کرے. اور ذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اللہ کا کثرت سے ذکر مرد کرے یا عورت کرے، سب کے لیے اللہ نے اجر عظیم تیار کر کے رکھا ہے. تو اس معاملے میں اللہ کے ہاں مرد اور عورت میں کوئی فرق نہیں، اسلام میں مرد اور عورت میں فرق ہے، مگر بعض چیزوں میں، آخرت کے لحاظ سے کوئی فرق نہیں ہے کہ مرد کو مرد ہونے کی وجہ سے اونچی درجے کی جنت ملے گی اور یہ لیڈیز ڈپارٹمنٹ جو ہے یہ کیا ہوگا، یہ کیونکہ عورت تھی لہٰذا تمہیں کم درجے کی جنت ملے، ایسا نہیں ہوگا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اس میں ایک بہت اہم مسئلہ، یہ سورہ احزاب میں چونکہ بہت سارے احکام ہیں جو بیان کیے گئے ہیں، ایک بہت اہم حکم یہ بھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید ابن حارثہ کو منہ بولا بیٹا بنایا تھا. دیکھو یہ قرآن کی وہ باتیں ہیں جو سب مانتے ہیں اور ہمیں انہی باتوں کا علم نہیں ہے، یعنی تو اللہ نے خود کہا نا جو کچھ، یہ تو اللہ کا کلام ہے، جو اللہ کہہ رہے ہیں وہی ہم سن رہے ہیں اس وقت. تو اس لیے ان کو بہت اہمیت سے سننا چاہیے اور اپنی عملی زندگی میں اختیار کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. پردے سے متعلق جو احکام آئے اپنے گھر کی خواتین کو سمجھانا چاہیے، اللہ تو یہ کہہ رہے ہیں گھر میں رہو، اصل کیا ہے گھر کی چار دیواری، اور اللہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ صدقہ مرد دے گا یا عورت دے سب برابر ہے، تو تم بھی دے دیا کرو. بیگم میں تو دیتا رہتا ہوں، ہیں بھائی، تو کبھی کبھار تم بھی اللہ کی راہ میں بولو بھائی صدقہ دے، کیونکہ ثواب تو جیسے جنت میں مجھے جانا ہے تمہیں بھی جانا چاہیے، کیا خیال ہے؟ میں بھی اللہ کا ذکر کرتا ہوں، تو بیگم کبھی کبھار تم بھی اپنی ابا کے علاوہ اپنے بھائیوں کے علاوہ کبھی اللہ کا بھی ذکر ہے بھائی، ہر وقت تمہارے خاندان کے فضائل سنتا رہتا ہوں میں تم سے، اچھی بات ہے، لیکن کبھی کبھار اللہ کا ذکر بھی کر لیا کرو. تو اس طرح سے تھوڑا سا ان کو ترغیب دے دیا کریں اپنی ذمہ داری پہ. اچھا، اس صورت میں ایک بہت اہم حکم جو میں ابھی بیان کر رہا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید ابن حارثہ کو منہ بولا بیٹا بنایا ہوا تھا، ان کی شادی کرائی اپنی پھوپھیزاد بہن حضرت زینب سے، حضرت زید کی نئی بنی طلاق ہو گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غم ہوا اور ارادہ کیا کہ میں زینب سے خود نکاح کر لوں، مگر عرب اس کو پسند نہیں کرتے تھے کہ جب کسی کو بیٹا بنا لیا تو اس کی بیوی تو آپ کی بہو بن گئی. بہت زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملامت کا خوف تھا مشرکین سے، اللہ نے فرمایا کہ ان کی ملامت کا خوف مت کریں. کیوں؟ جب وہ اللہ نے آپ کے لیے ان کو حلال رکھا ہے اور وہ حقیقی بہو نہیں ہے، تو لوگوں کے کہنے کی وجہ سے ایک حلال کام سے اجتناب کرنا یہ نبی کی شان
نہیں ہے، یہ ایسے ہے کہ گویا آپ اللہ کے بجائے لوگوں سے ڈر رہے ہیں. یہ بھی ہمارے معاشرے کا ایک بہت بڑا المیہ ہے. بہت سی چیزوں کو اللہ نے صاف لفظوں میں حلال قرار دیا ہے، مگر ہم اس لیے ان میں شرم محسوس کرتے ہیں کہ پبلک کیا کہے گی. ہاں یہ ضرور ہے کہ ہر جائز کام کرنے کا نہیں ہوتا، یہ ایک الگ موضوع ہے. میں اس کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں، اور یہ حدیثی میں مثال موجود ہے. دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ کیا کہ بیت اللہ کی چار دیواری کو بڑھائیں، کہاں تک لے کے جائیں؟ جہاں تک ابراہیم علیہ السلام لے کر گئے تھے. یہ جائز تھا بالکل، لیکن آپ نے ارادہ ترک کر دیا کہ لوگ کیا کہیں گے. تو وہاں آپ نے لوگوں کی مصلحت کی رعایت کی کہ لوگ نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں، وہ یہ کہیں گے کہ یہ ابراہیم کے قبلے کو ہی تو کہیں تبدیل نہیں کر دیا. اس خوف سے، اس مصلحت سے آپ نے بیت اللہ کی چار دیواری میں اضافہ، بولو بھائی، نہیں کیا، کیونکہ فرض تو نہیں تھا نا، طواف تو ابھی بھی دور سے ہی ہوتا ہے. لیکن یہاں بہو سے، جو منہ بولی بہو ہے، اس سے نکاح بھی جائز تھا، فرض اور واجب نہیں تھا، مگر وہاں آپ نے نکاح لازمی کیا اور لوگوں کی ملامت کی پرواہ نہیں کی، بلکہ اللہ نے آپ کا کروایا نکاح. تو دونوں میں فرق کیا ہے؟ یہ بہت اہم بات ہے، اس کو خوب اچھی طرح سمجھیں کہ بعض جائز کام ایسے ہوتے ہیں کہ لوگوں کی اگر ملامت کا خوف ہے تو آپ ان کو چھوڑ دیں، اپنے آپ کو خامخواہ میں کیوں آزمائش میں ڈال رہے ہیں؟ جائز ہی تو ہے، کوئی فرض تھوڑی ہے. بعض جائز کام ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ اگر ملامت کر رہے ہیں تو کرنا فرض ہو جاتا ہے. بہت مشکل ہے سمجھا، یہ سوال سمجھ میں آیا؟ تو علماء نے فرق یہ بیان کیا ہے کہ بیت اللہ کی جو چار دیواری میں اضافہ ہے، اس سے کوئی شرعی حکم متعلق نہیں تھا، کیونکہ بیت اللہ چار دیواری کا نام نہیں ہے، اس جگہ کا نام ہے. اتنا ایریا، وہ ایریا آج بھی محفوظ ہے، اور طواف اسی کے باہر سے ہوتا ہے. صرف دیوار کھڑا کرنا کوئی اتنا بڑا مسئلہ، کیونکہ بیت اللہ تو زمین سے لے کے ساتویں آسمان تک ہے، ساتویں آسمان تک دیواریں تھوڑی ہیں. اس سے کوئی شریعت کا حکم نہیں ٹوٹ رہا، طواف تو پھر بھی دور سے ہو رہا ہے. جبکہ منہ بولے بیٹے کو حقیقی بیٹا بنا لینے سے شریعت کے بہت سارے احکام، بولو بھائی، تبدیل ہو رہے ہیں. اس کی بیوی آپ کی محرم بن رہی ہے جبکہ وہ محرم نہیں ہے. بسا اوقات آپ اس سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، اس نکاح میں بہت ساری مصلحتیں ہوتی ہیں، لیکن آپ قوم کی وجہ سے ان مصلحتوں سے محروم ہو جاتے ہیں. پردے کے مسائل ہیں اور بہت سارے مسائل. تو جہاں شریعت کا کوئی حکم تبدیل ہو رہا ہو، وہاں پر پبلک کی رعایت کرنا آپ کے لیے جائز نہیں ہے. جہاں صرف ایک انتظامی معاملہ ہو، اس میں آپ لوگوں کی رعایت کر سکتے ہیں. اسی سے میرے بھائی یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو، معذرت کے ساتھ اب موضوع آ گیا ہے، کہ جو تعدد زوجات ہے نا، ایک سے زیادہ نکاح کرنا، یہ بھی اللہ کی طرف سے حلال ہے، اور اس میں بھی بہت ساری مصلحتیں ہیں. اگر اس میں بھی لوگوں کی ڈر سے کہ لوگ کہیں گے شہوت پرست، لوگ تانے دیں گے، ابے ان کو تو شادیوں کے علاوہ کچھ آتے، یہ لوگ باتیں کرتے ہیں، تو اللہ نے جب چار کی اجازت دے دی تو کوئی دھڑا دھڑ کر لے، چار تک پہنچا دے، تو اگر لوگ اس کو ملامت کریں گے کہ غلط کر رہا ہے، تو اور شوق سے کرے وہ یہ کام. میں جب دوسری شادی کا میں نے ارادہ کیا، تو میرا اتنا پکا ارادہ نہیں تھا. جب لوگوں نے ملامت کی تو میں نے کہا اب تو میں کروں گا کیوں، جب ایک چیز کو اللہ نے میرے لیے جائز قرار دیا تو آپ کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے اس سے؟ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو یہ بالکل یہی آیت ہے کہ جب منہ بولے بیٹے کی بیوی سے نکاح اللہ نے جائز قرار دیا، تو لوگوں کی کیوں پرواہ کی جا رہی ہے بھائی؟ اور اس میں مصلحتیں ہیں بہت زیادہ، مصلحتیں بہت زیادہ. خیر، تو اس لیے جو بھی حلال کام ہے، صرف یہ نہیں، اس کے علاوہ بھی بہت سارے کام ہیں جو اللہ نے حلال قرار دیے. زینت اختیار کرنا جائز ہے. لوگ علماء کی گاڑیاں دیکھ کے تعجب کرتے ہیں، لینڈ کروزر میں گھوم رہے ہیں. تو بھائی لینڈ کروزر میں گھومنا نہ مکروہ تنزیہی ہے، نہ مکروہ تحریمی ہے، نہ حرام ہے، کچھ بھی نہیں ہے. تو اگر کسی کو اللہ نے مال دیا ہے تو وہ اچھے لباس بھی پہن سکتا ہے اور لینڈ کروزر میں گھوم بھی سکتا ہے، ہاں حلال کمایا ہو اس نے. تو ان چیزوں میں اتنا اے سی کیوں لگایا ہوا ہے، یہ اتنا مرغن غذا کیوں کھا رہے ہیں؟ جو بھی چیز اللہ نے حلال قرار دی ہے، آپ اس میں کسی کو تانا نہیں دے سکتے. تو ہم ناجائز تک اپنے دائرہ کار کو محدود رکھیں کہ بھائی یہ جو حرام کام، تہجد اگر کوئی نہیں پڑھ رہا، تہجد پڑھنا فرض نہیں، وہ فرائض واجبات کو اگر پورے کر رہا ہے تو بس ٹھیک ہے، باقی اضافی ہے، پڑھے گا اچھی بات ہے، نہیں پڑھے گا تو اگر کوئی شیخ و مرشد ہیں، کسی کے استاذ ہیں، وہ تنبیہ کے لیے، اس کو اچھی کام پہ لانے کے لیے اگر ملامت کرتے ہیں، وہ تو ایک تربیت سے اس کا تعلق ہے، وہ تو جائز ہے. لیکن عام آدمی کہتا ہے کہ یہ نہیں کر رہے، یہ نہیں کر رہے،
تو ہم صرف شریعت کے پابند ہیں، جو باؤنڈری اللہ نے کھینچ دی ہم اس سے تجاوز بولو بھائی نہیں کر سکتے۔ تو یہ بھی اس سورت کا ایک اہم حکم ہے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے وہ لوگ جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت دیتے ہیں ان کے لیے ذلت والے عذاب کی وعید سنائی ہے۔ اللہ کو اذیت کیسے؟ اللہ کے دین کو نقصان پہنچا کے، اور نبی کو اذیت تو وہ بھی نبی کے دین کو نقصان پہنچا کے، اور نبی کی زندگی میں خود نبی کو جو تکلیف دیتے تھے۔ اور اس میں اللہ نے یہ بھی حکم دیا کہ اللہ کی نظر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہت اونچا ہے، اتنا اونچا مقام ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، کہ اللہ بھی اپنے نبی پر رحمتیں بھیجتے ہیں اور فرشتے بھی۔ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو تم ہی نبی پر خوش کے بیٹھے تو صحابہ کرام بیٹھے رہے، اٹھ ہی نہیں رہے، تو اس پہ قرآن کی آیات نازل ہوئیں کہ تم بغیر اجازت جو نبی کے گھر میں اتنی دیر تک بیٹھے رہتے ہو اس سے نبی کو تکلیف ہوتی ہے، مگر حیا کی وجہ سے تم کو وہ منع نہیں کرتے۔ واللہ لا یستحیی من الحق، اللہ حق بات بیان کرنے سے حیا نہیں کرتا، لہذا بیٹھو کھانا کھاؤ اور چلے جاؤ آرام سے۔ تو یہ بھی ایک ادب نازل ہوا ہے کہ جو بھی بڑے ہیں ان کے آرام کا، ان کی فکر کا ہمیں خیال، ان کی طبعی ضرورتیں بھی ہوتی ہیں، طبعی ضرورتیں بھی ہوتی ہیں ہر انسان کی، تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ خود آپ سے کہے کہ آپ یہاں سے تشریف لے جائیں۔ بعض دفعہ شرم اور مروت میں آپ کو اپنی مجلس سے اٹھا نہیں رہے ہوتے اور آپ دھرنا مار کے وہاں بیٹھ گئے ہوتے ہیں عقیدت اور محبت میں کہ ہمیں حضرت سے بہت محبت ہے، ہم نہیں جائیں گے یہاں سے۔ اس کے بعد سورہ سبا ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے قوم سبا کا ایک واقعہ بیان کیا کہ رزق کی فراوانی تھی، پھلوں کی بہتات تھی، مگر اس قوم نے اللہ کی ناشکری کی، تو اللہ نے اس پر قحط مسلط کر کے ان کی ساری مالی فراوانی کو چھین لیا۔ تو ہمیں بھی اللہ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے۔ داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کے ساتھ جو اللہ کے خصوصی انعامات تھے کہ ہم نے داؤد کے لیے کیسے لوہے کو نرم کر دیا، پرندوں کی بولیاں سکھا دیں، سلیمان علیہ السلام کے لیے ہواؤں کو مسخر کر دیا، جنات بڑے بڑے محنت والے کام کیا کرتے تھے، اور لیکن سلیمان علیہ السلام کی جب موت واقع ہوئی تو جنات کو علم نہیں ہوا۔ اتنے بڑے بادشاہ کیسے سیکنڈوں میں اللہ نے ان کی روح قبض کی ہے، وہ کھڑے ہوئے ہیں لاٹھی کا سہارا لے کے بیٹھے ہوئے ہیں اور جنات ان کے خوف سے تعمیر کر رہے ہیں۔ جب لاٹھی کو ایک دیمک نے کھا کے ختم کیا اور وہ زمین پہ گرے ہیں تو پھر جنات کو پتہ چلا کہ آپ کی موت واقع ہو چکی ہے، کیونکہ انبیاء کا جسم کبھی بھی خراب نہیں ہوتا، اس میں ذرا بھی تغیر نہیں آتا۔ تو اس سے ہمیں دو اسباق ملتے ہیں، ایک تو یہ کہ جنات عالم الغیب نہیں ہوتے، دوسرا یہ کہ اتنی بڑی طاقت اور قوت جو سلیمان علیہ السلام کو ملی لیکن تھی تو وہ دنیا، تو یہ سیکنڈوں میں اللہ نے ان سے چھین لی۔ تو ہم اور آپ کس کھیت کی مولی ہیں؟ نہیں آ رہی بات سمجھ میں۔ ہم کہتے ہیں یار میرے پاس اتنا کچھ ہے، میں اتنے آرام سے نہیں مروں گا، مجھے مرنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا۔ غریب آدمی ہے یہ تو کہیں بھی ٹرک کے نیچے آ کے مر جائے گا۔ میں چونکہ بہت پیسے والا آدمی ہوں، میرے پاس بنگلے بڑے بڑے ہیں، تو میرے مرنے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، تو کوئی ٹائم نہیں لگتا۔ کھڑے کھڑے آدمی دھڑام سے نیچے گرتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ یہ بھی اللہ نے جو ہے نا ہمیں یہ سبق دیا کہ سلیمان علیہ السلام کی موت ایسے واقع ہوئی ہے تو تم کس کھیت کی مولی ہو بھائی۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے ما اموالکم ولا اولادکم، کہ تمہارا مال، خاندان، اولاد، اگر تم نیک اعمال اختیار نہیں کرو گے تو محض یہ چیزیں تمہیں قیامت کے دن اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتی۔ توحید کا مضمون بیان کیا، شفاعت قہری کی